Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala huda. Qala Allah tabarak wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara. Muhtaram buzurgo aur bhaiyo aur qabil-e-ehtiram ma aur behno, aaj ke is program mein jo unwan hai, jo mauzu hai, ek bahut ahem mauzu hai jiska taalluq har ghar se hai, aur ye bada mauzu hai lekin ikhtisar ke sath kuch baatein aapke samne main rakhne ki koshish karunga ki aulaad ki tarbiyat ke hawale se kai isme shik hai. Ek to ye ki ahmiyat kya hai aulaad ki tarbiyat ki, اور دوسرے یہ کہ اولاد میں بگاڑ کیا کیا آتا ہے، اور تیسرے اس میں یہ کہ تربیت کرنے میں شروعات کہاں سے کرنی چاہیے. تو کئی باتیں ہیں لیکن کچھ باتیں اختصار کے ساتھ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے جیسے اولاد دیا ہے، یا اولاد اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہوتی ہے، نکاح کے بعد عام طور پہ اولاد ہوتی ہے، یہ اللہ کا قانون ہے، نظام ہے، عام طور پہ نکاح کے بعد اولاد ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. لیکن نعمت کے ساتھ ساتھ نکاح کے بعد اولاد جب ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ ذمہ داری بھی والدین پہ ہوتی ہے، اور وہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ والدین اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. یہ کون سی آگ ہے؟ یہ جہنم کی آگ ہے. دنیا میں ایک دنیا کی آگ ہوتی ہے، ایک آدمی مسجد میں بیٹھا ہو، اپنی دکان میں بیٹھا ہو، آفس میں بیٹھا ہو، اور اس کو خبر مل جائے کہ تیرے گھر میں آگ لگی ہے، وہ آدمی فوراً وہ مسجد سے، دکان سے، آفس سے، کدھر بھی ہو، اس کو خبر مل جائے گھر میں آگ لگی ہے، وہ سب کچھ چھوڑ کے بھاگتا ہے، اور اس کی پوری فکر ہوتی ہے کہ وہ اس آگ کو بجھائے، کیونکہ وہ اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے، اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی گھر جلنے دیتا ہے لیکن گھر والوں کو بچاتا ہے. یہ دنیا کی آگ ہے جو ختم ہو جائے گی، لیکن ایک آدمی اتنی فکر اس کو ہوتی ہے اپنی اولاد کو، اپنے گھر والوں کو آگ سے بچانے کی. ایک آگ آخرت کی ہے جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، اس سے اپنی اولاد کو اور اپنے گھر والوں کو بچانے کی فکر ہم کتنا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جو فرمایا، اے ایمان والو، ایمان والوں سے کہا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، جہنم کی آگ سے بچاؤ. کیسے بچائیں گے؟ وہ تو دکھتی نہیں ہے، دنیا کی آگ دکھتی ہے، جہنم کی آگ نہیں دکھتی ہے، تو کیسے بچائیں گے؟ اسی لیے علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفسیر میں جو ذکر کیا کہ علمو انفسکم و اہلیکم الخیر، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے گھر والوں کو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خیر کی تعلیم دو، خیر والا علم ان کو سکھاؤ. جہنم کی آگ ایک انجام ہے، اس انجام تک پہنچنے والے جتنے اسباب ہوتے ہیں ان اسباب سے اپنی اولاد کو اور اپنے آپ کو بچائیں. ایک آدمی دیکھے کہ کون کون سا ایسا سبب ہے یا کون کون سا ذریعہ ہے جو جہنم تک لے جانے والا ہے، ان ذریعوں سے، ان اسباب سے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بچائے. کیسے بچائے گا؟ علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں، علمو انفسکم و اہلیکم الخیر، کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خیر کی تعلیم دو. علم جو ہے، انسان کے پاس جب علم آتا ہے تو جہالت ختم ہوتی ہے. علم انسان کے اندر جب آتا ہے تو پھر انسان ایک تہذیب والا، ایک انسان سوچتا ہے کہ بھائی انجام کی فکر کرتا ہے، انجام ہلاکت والا اگر انجام ہے تو اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ پہلی چیز ہے کہ کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خیر کی تعلیم دینا ہے. تو یہ آیت ہے جو بہت اہم آیت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اس میں سارے لوگ ہیں،
کسی کو خاص نہیں کیا گیا کہ فلاں یعنی شوہر ہی کرے گا، بیوی نہیں کرے گی، یا باپ کرے گا عورت یعنی جو ہے ماں نہیں کرے گا، ایسا نہیں ہے، سارے ایمان والوں سے کہا گیا، اس میں مرد بھی ہیں عورتیں بھی. اس لیے آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آگے جو ہے اس کے حوالے سے کہ اولاد کی تربیت کے حوالے سے کہ اولاد کی تربیت کا کتنا زیادہ جو ہے والدین کی تربیت کا اولاد پہ کتنا اثر ہوتا ہے. ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اولاد کی تربیت پر والدین کا اس کے دین پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے. جیسا والدین چاہیں اس کو بنا دیں. ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے اللہ کے نبی کی حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں کل انسان تلدہ امہ علی الفطرہ، بخاری مسلم کی روایت ہے کہ ہر انسان جو پیدا ہوتا ہے اس کی ماں جو پیدا کرتی ہے فطرت پہ پیدا کرتی ہے، ہر انسان کو اس کی ماں فطرت پر پیدا کرتی ہے. وہ ابواہ بعد یحودانہ وینصرانہ ومجسانہ فان کان مسلمین فمسلم، کہ اس کے ماں باپ اس کے بعد اس کو یا تو یہودی بنا دیتے ہیں، یا تو نصرانی بنا دیتے ہیں، یا تو مجوسی بنا دیتے ہیں. اگر وہ دونوں مسلم ہیں تو بچہ بھی مسلم ہوتا ہے. اس حدیث سے کئی بات معلوم ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ اولاد کے دین پر، اولاد کی زندگی میں والدین کی تربیت کا بہت گہرا اثر ہوتا ہے. ماں باپ جیسا ہوتے ہیں ویسا بچہ بنتا ہے. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو کورے کاغذ کی طرح ہوتا ہے، ایک دم بلینک پیپر ہوتا ہے، اس کے اندر حجت کی صلاحیت نہیں ہوتی ہے، اس کے اندر کچھ بھی آپ جو اس کاغذ پہ لکھ دو گے وہ لکھا جائے گا، ایک دم بلینک پیپر ہے، وہ کچھ بھی لکھا نہیں ہوتا اس پر. اب ماں باپ جو لکھ دیں وہی لکھ جائے گا. تو یہ حدیث بتاتی ہے کہ والدین کی تربیت کا اولاد کے دین پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے. جیسے ماں باپ ہوتے ہیں بچہ ویسا بنتا ہے. اگر والدین ٹھیک ہیں، اچھے ہیں، دیندار ہیں، نیک ہیں، تو ان کی نیکی کا اثر اولاد کی زندگی پر، اولاد کے دین پر پڑتا ہے. ایک بہت اہم بات ہے اس میں جو اللہ کے نبی نے بتائی کہ اولاد کی تربیت میں والدین کا بہت ہی بڑا دخل ہوتا ہے. اولاد یا تو بگڑتی ہے یا تو بنتی. پیدا ہوا تو ایک دم کورا کاغذ تھا، کچھ نہیں تھا. اب اس کو بنانا یا بگاڑنا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. ماں باپ چاہے اس کو بگاڑ دے اور چاہے تو اس کو بنا دے. ایک اور حدیث ہے جس سے والدین کی تربیت کا اولاد کے حوالے سے بہت ہی اہم حدیث ہے. آپ فرماتے ہیں کہ الرجل راع علی اہل بیتہ، کہ مرد یا آپ شوہر کہے یا مرد کہے، ایک مرد یہ اپنے گھر والوں پر ذمہ دار ہے، چرواہا ہے، ذمہ دار ہے. والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا وولدہ، اور ایک عورت اپنے شوہر کے گھر والوں پر، گھر پر اور اپنے بچوں پر یہ نگراں ہے، ذمہ دار ہے. شوہر کے گھر اور شوہر کی جو اولاد ہیں اس پر ایک عورت نگراں ہے. اور آپ فرماتے ہیں فَكُلُّكُمْ رَاعٍ وَكُلُّكُمْ مَسْعُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ، تم میں سے ہر کوئی چرواہا ہے، ہر کوئی ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو یہ جو ہے اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ماں اور باپ دونوں کے دونوں ذمہ دار ہیں. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے ہمارے گھر میں، بیوی بولتی ہے تمہاری ذمہ داری ہے بچوں کو سنبھالنا یعنی ان کو تربیت کرنا، اور کبھی کبھی شوہر بولتا ہے تمہاری ذمہ داری ہے. یہ حدیث بتاتی ہے دونوں کی ذمہ داری ہے. فَكُلُّكُمْ رَاعٍ وَكُلُّكُمْ مَسْعُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ، کہ تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے، ہر ایک چرواہا ہے، اور اس کو اس کی رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا. ہاں اس اعتبار سے ایک بات کہی جا سکتی ہے کہ شوہر کے مقابلے میں ماں جو ہوتی ہے یعنی باپ کے مقابلے ماں زیادہ ذمہ دار ہوتی ہے، کیونکہ باپ عام طور پہ باہر کاروبار میں، کام دھام میں، دکان میں، آفس میں لگا رہتا ہے، بچہ زیادہ تر ماں کے پاس ہوتا ہے. تو اس لیے اس اعتبار سے اہمیت بڑھ جاتی ہے ماں کے اوپر، اور ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ وہ اس کو دیکھے اور اس کی تربیت میں زیادہ سے زیادہ وہ دھیان دے. تو یہ حدیث بتاتی ہے کہ دونوں کی ذمہ داری ہے. ایک اور حدیث ہے جو اولاد کی تربیت کے حوالے سے کہ اگر ماں باپ یا والدین اپنی اولاد کی تربیت کرتے ہیں تو اس کا اثر صرف دنیا میں نہیں بلکہ مرنے کے بعد بھی ان کے اس کا ثواب ملتا رہتا ہے. اب دیکھ کتنی اہم حدیث ہے. فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله، انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے، نیکی کا جو میٹر تھا وہ ڈاؤن بند ہو جاتا ہے. اب اس کے نام اعمال میں، اس کے اکاؤنٹ میں نیکیاں نہیں آتی. ایک انسان مر گیا، اب سلسلہ اسٹاپ ہو جاتا ہے.
اب اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھے جانے کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے. لیکن آپ فرماتے ہیں کہ الا من ثلاثین, عمل ایسا ہے کہ اس کے بعد بھی میٹر چالو رہتا ہے, مرنے کے بعد بھی, مر کے قبر میں چلا گیا پھر بھی ثواب کا میٹر ڈاؤن رہتا ہے, چلتا رہتا ہے, وہ ملتا رہتا ہے اس کو. اس میں آپ نے فرمایا کہ ایک صدقہ جاریہ ہے, جو آدمی اپنی زندگی میں صدقہ جاریہ کر کے جاتا ہے, کچھ بھی نیک عمل کر کے جاتا ہے اور بعد میں لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں تو اس کو ملتا رہتا ہے. اور نمبر دو, ایسا علم چھوڑ کے جائے بعد میں لوگ فائدہ اٹھائیں, کسی کو پڑھا دیا یا کوئی علمی کام کیا بعد میں اس کے علم سے لوگ فائدہ اٹھاتے گئے. اور نمبر تین آپ نے کہا او ولد صالح یدعو لہ, یا ایک نیک اولاد جو آدمی چھوڑ کے جاتا ہے جو اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعا کرے. علماء نے بہت ساری باتیں اس میں لکھی ہیں کہ نیک اولاد کب ہوگی, جب آدمی تربیت کرے گا, جب آدمی ان کو نیک بنائے گا. والدین اگر اولاد کو نیک بنائیں گے تو مرنے کے بعد دعا کرے گی. کتنی اولاد ایسی ہوتی ہیں کہ ان کو اپنے باپ کے جنازے کی دعا تک نہیں معلوم, جنازہ پڑھنا دعا نہیں معلوم, باپ کا جنازہ رکھا ہے, باپ کا جنازہ ہے, مر گیا باپ, اس کو دعا تک نہیں معلوم کیا پڑھے, کیونکہ زندگی بھر اس کو نہیں معلوم, سکھایا نہیں گیا اس کو. بھائی آپ فرماتے, اللہ کے نہیں فرماتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی اگر کوئی آدمی چاہتا ہے, کوئی ماں باپ ہم میں سے ہر جو بھی اولاد جن کے پاس ہے, اگر چاہتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی اجر و ثواب ملتا رہے تو کیا کرنا چاہیے, اپنی اولاد کی تربیت اچھی کرنی چاہیے, نیک بنا کے جانا چاہیے, نیک بنائیں تاکہ مرنے کے بعد دعا کریں. جو نیک ہی نہیں, علماء نے کہا دو باتیں اس میں ہیں, ایک تو یہ کہ نیک ہوگا تو کم سے کم اولاد یعنی اپنے والدین کے لیے دعا کرے گا, نیک ہوگا نماز پڑھے گا ساری دعا کرے گا. دوسرے یہ کہ جب وہ نیک نہیں ہوگا, اس کو خود نہیں معلوم ہے تو دعا کہاں سے کرے گا, یعنی کبھی نماز پڑھتا ہی نہیں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے تو کیا دعا کرے گا. تو اس لیے بہت ضروری, یہ اہمیت, اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ ایک آدمی جو ہے اپنی اولاد کو, ماں باپ میں سے ہر کوئی اپنی اولاد کو نیک بنا کے جائیں. یہ چند باتیں وہ ہیں جو ہم کو حدیثیں بتاتی ہیں کہ ایک معنی والدین کی تربیت کا اولاد پر کتنا گہرا اثر ہوتا ہے, دنیا کے اعتبار سے بھی اور دین کے اعتبار سے بھی, کہ دنیا میں بھی اس کا فائدہ ہوتا ہے مرنے کے بعد بھی. اور مرنے کے بعد اتنا ہی نہیں, ایک اور بڑا فائدہ اگر اولاد کو نیک بنا کے آدمی جاتا ہے کہ مرنے کے بعد اس کا درجہ اللہ بڑھا دیتا ہے, اولاد کی نیکی کی وجہ سے یا اولاد کے لیے والدین کے حق میں دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ والدین کا درجہ بلند کر دیتا ہے. ایک روایت ہے مسند احمد کی, آپ فرماتے ہیں کہ ان اللہ عز و جل لا یرفع الدرجۃ للعبد الصالح, اللہ تعالیٰ ایک نیک بندے کا درجہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بہت اونچا کر دیتا ہے, یا جنت میں اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بڑھا دے گا. تو وہ بندہ پوچھے گا یا ربی انا لی ہادی, وہ اللہ پوچھے گا اللہ یہ میرے لیے کہاں سے آیا, میری نیکیاں تو اتنی نہیں تھی. وہ جانے گا, اس کو پتا ہے کہ میں اتنا نیکی نہیں کیا ہوں, تو کہے گا اللہ جنت میں اتنا بڑا درجہ کیوں ملا مجھ کو اور میں نے اتنی نیکی تو کیا نہیں تھا. تو اللہ کہے گا کہ بے استغفاری ولدک لک, تیری اولاد کا تیرے لیے استغفار کرنے کی وجہ سے. اب آپ سوچیں آپ کیا بنا کے جانا چاہتے ہیں, اپنی اولاد کو دنیا میں کیسا چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں. یعنی اولاد اگر نیک ہے وہ اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے درجے بڑھا دے گا. تو اولاد کی وجہ سے آخرت میں درجے بلند ہو جائیں گے اگر اولاد نیک ہے تو. اس لیے یہ چند وہ حدیثیں ہیں جو ہم کو بتاتی ہیں کہ اولاد کی تربیت ماں باپ کی ذمہ داری ہے, کرنا چاہیے اور کر کے جانا چاہیے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ تربیت جو ہے شروعات کہاں سے کرنا چاہیے, اولاد کی تربیت کی جو تربیت جو کرنا ہے. بہت ساری باتیں علماء نے لکھی ہیں لیکن کچھ باتیں کہ شروعات کہاں سے کرنا چاہیے. بچہ پیدا ہوا تھوڑا بڑا ہوتا ہے, ہم لوگ سوچتے ہیں بچہ ہی ہے, بچہ بچہ بچہ, وہ بڑا بن جاتا ہے. بھائی آپ اس کو چھوڑ دو گے کچھ نہیں کرو گے تو ایک دن بڑا ہو جائے گا. جیسے پیڑ ہے نا, پودا ہے, پودا دھیرے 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 بڑا ہو جائے گا, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. ایسے بچہ ہے, ایک ایک دن جاتا ہے وہ بڑا ہو جائے گا آپ کی نگاہوں کے سامنے. وہ وقت جو آپ کو ملا ہے نا, وہ وقت کو استعمال کرنا. ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے نا صلاحیت لے کے پیدا ہوتا ہے. اب ماں باپ اس کی صلاحیت یا تو برباد کر دیں اور یا تو اس کی صلاحیت کو ابھار دیں. بچے کی صلاحیت کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی ہے, ہاں کوئی حد نہیں ہوتی ہے. بچہ بہت زیادہ ذہین ہوتا ہے, ہر بچہ اپنی صلاحیت کے ساتھ پیدا ہوتا ہے. ماں باپ
یا تو اس کو ابھار دیں، اس کو نکھار دیں، اور چاہے تو اس کو برباد کر دیں۔ یہ ہر ایک کے ساتھ ہے۔ تو اس لیے شروعات، بچہ ہے جیسے تھوڑا سمجھدار ہوا تو شروعات کہاں سے کرنا چاہیے؟ آپ دیکھیں، سب سے پہلے بچے کی اصلاح یا بچے کی تربیت میں سب سے پہلے عقیدہ سکھانا چاہیے، توحید کی تعلیم، عقیدے میں خاص طور پہ توحید بتانا چاہیے۔ ہم اپنے گھروں میں دیکھیں، سوچیں اپنے آپ کو کہ آج تک میں نے اپنے گھر میں اپنے بچے کو بیٹھا کے اپنے سامنے میں نے توحید بتائی ہے؟ ہم دیکھیں، ماں یا باپ دونوں دیکھیں، کبھی اپنے بچے کو ہم نے سکھایا آپ توحید؟ آپ دیکھیں حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور بہت مشہور روایت ہے، اور یہ جو ہے ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس چھوٹے بچے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھے، ایک سواری پر۔ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ایک دن مجھ سے کہا، یا غلام، اے بچے، غلام بچے کو بولتے ہیں عربی میں، کہا اے بچے، انی اعلمک کلمات، میں کچھ کلمات تم کو سکھاتا ہوں۔ اللہ کے نبی بچے کو سکھا رہے ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہم کو کیسے سکھانا چاہیے۔ آپ نے کہا اے بچے میں تم کو کچھ کلمات سکھاتا ہوں، کیا سکھاتا ہوں؟ سن، احفظ اللہ یحفظک، اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، یعنی اللہ کے حکموں کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ یہ پہلا آپ سکھا رہے ہیں۔ ہم کیا سکھاتے ہیں بچے کو؟ تو میری مان، میرا خیال رکھ۔ نبی کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ کا خیال رکھ، پہلا جملہ کہ اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، یعنی اللہ کے حکموں کی حفاظت کر۔ بچے کے ذہن میں جانا چاہیے کہ اللہ کا حکم کبھی ٹوٹنا نہیں چاہیے، اللہ کی بات کبھی چھوٹنی نہیں چاہیے زندگی سے۔ یہ اتنی اہمیت اس کے ذہن میں رہے، آپ سب سے پہلے بتا رہے ہیں۔ اور دیکھیے، کہتے ہیں کہ اے بچے، اللہ کے حکموں کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، اللہ کو تو مدد کے لیے پائے گا۔ بچہ ڈرا ہوتا ہے، ہمیشہ ڈرا ڈرا سہما سہما رہتا ہے، یہ نبی اس کے ذہن میں بیٹھا رہے ہیں، اللہ تیری مدد کے لیے آئے گا، تو اللہ کی بات کبھی ٹوٹنے مت دے، تو اللہ کی مدد ہمیشہ اپنے سامنے پائے گا۔ وہ ڈر آپ نکال رہے ہیں کہ اللہ تیری مدد کرے گا، ڈر نہیں، اور آپ اس کے ذہن میں بیٹھا رہے ہیں۔ آگے دیکھیے، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ، اور جب تو سوال کر، کچھ مانگنا ہو اللہ سے مانگ۔ آپ مخلوق کی بے بسی بتا رہے ہیں اس کو، جب تو مانگنا ہو تجھے تو اللہ سے مانگ۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، مدد طلب کرنا ہو، کچھ سوال کرنا ہو اللہ سے سوال کر، مدد مانگنی ہے اللہ سے مانگ۔ وَاعْلَمْ، اور جان لے، اے بچے سمجھ، بچے کو سکھا رہے ہیں، اے بچے جان لے، وَاعْلَمْ، جان لے اچھی طرح، أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ، اگر ساری دنیا، ساری امت مل کے تجھ کو فائدہ پہنچانا چاہے، سارے لوگ مل کے تجھ کو نفع دینا چاہیں، پہنچانا چاہیں، لَن يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، تو جان لے اچھی طرح، تجھے فائدہ نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا جتنا اللہ نے لکھا ہے۔ اور آگے آپ فرماتے ہیں، وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ، اے بچے اچھی طرح جان لے، ساری دنیا مل کے اگر تجھ کو نقصان پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتی مگر جتنا اللہ نے لکھا ہے۔ ہاں، اس کے بعد آپ نے کہا، رفعت القلم وجفت الصحف، قلم جو ہے اٹھا لی گئی، صحیفے سوکھ گئے، روشنائی سوکھ گئی ہے، اب وہ مٹنے والا نہیں ہے، تقدیر لکھی جا چکی ہے۔ اس حدیث میں بہت بڑی بات ہے، بچے کو، جب بچہ جیسے تھوڑا بڑا ہونے لگے، شروعات کہاں سے کرنا چاہیے؟ بچے کے ذہن میں توحید سکھانا، اور مخلوق کی بے بسی، ساری دنیا عاجز ہے، سب سے بڑا اللہ ہے، یہ بچے کے ذہن میں بڑھانا، ساری دنیا فقیر ہے، بے بس ہے، محتاج ہے، غنی اللہ ہے، اور جب تو اللہ کے حکموں کی حفاظت کرے گا، اللہ کا حکم توڑنا نہیں، جہاں کہیں رہنا، جنگل میں رہو تو، اللہ کی بات چھوٹنی نہیں چاہیے، تو اللہ تیری مدد کرے گا۔ بچہ ڈرا ڈرا رہتا ہے، اس لیے آپ دیکھیں ہم لوگ کیا سکھاتے ہیں، بچہ جیسے تھوڑا باہر جاتا ہے، ارے مت جا، تو بھوت آئے گا، ارے وہ آئے گا، وہ شروع سے اس کے ذہن میں ڈر بیٹھا بیٹھا کر کے، وہ بعد میں شادی بھی اس کی ہو جاتی ہے نا، نکاح کے بعد بھی ڈرتا ہے وہ۔ کتنے ایسے لوگ نکاح کے، کتنی عورتیں کچن میں جانے سے ڈرتی ہیں، اوپر سے نیچے آنا ڈر لگ رہا ہے، بھوت وہ جو ذہن میں بیٹھا دیا نا، اور کسی کو ساتھ میں لے کے باہر جائے گا، اوپر سے نیچے آنا ہے، گھر بڑا ہے اگر، یا کسی کمرے میں جانا تو کسی کو ساتھ میں لے کے جائے گا، کیوں؟ وہ ذہن میں شروع سے بھوت کا جو ذہن، کہاں بھوت، کدھر بھوت، کہاں کا کچھ پتہ نہیں، لیکن بس بیٹھا دیا ہے۔ یہ نبی بچے کو سکھا رہے ہیں، اے بچے اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔
اللہ. تو ہم شروع سے بچے کے ذہن میں ایسے وہم کی چیزیں ڈر بیٹھا دیتے ہیں نا کہ وہ بعد میں بھی ڈرتا ہے. کتنے لوگ بڑے ہونے کے بعد بھی ایسے اندھ وشواس چیزوں ڈرتے ہیں, بلی راستہ کاٹ, ارے اب کام بگڑ گیا, ڈرتا آدمی ڈر. تو جب آدمی کے دل سے اللہ کی عظمت نکل جاتی ہے تو وہ گری پڑی چیزوں کی بھی عظمت اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے, وہ ڈرنے لگتا ہے. یہ پہلی تعلیم ہے جو ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے, توحید. توحید توحید میں اللہ کی عظمت دل میں بیٹھا دے. اللہ, اے بچے اللہ, اللہ کا حکم ٹوٹنا نہیں کبھی بھی. اللہ غنی ہے, بادشاہ ہے, اور ساری مخلوق عاجز ہے. اس کے دینے سے ملتا ہے, نہیں دینے سے نہیں ملتا ہے. ساری دنیا تجھ کو نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتی, ڈرنا نہیں. اللہ یہ دل میں بیٹھا دے گا. اب ایسے بچے کو آپ نے اگر سکھا دیا نا, اس کو آپ جنگل میں پھینک دو, وہ وہاں بھی جی لے گا. آپ کہیں بھی چھوڑ دو اس کو, وہ جی لے گا, کیونکہ آپ نے اس کو اس کے دل میں اللہ کی عظمت بیٹھا دیا ہے, وہ جی لے گا. لیکن یہ نکل گئی نا, یہ نہیں ہے, تو پھر وہ کہیں بھی رہے وہ ٹھوکرے کھاتا رہے گا. کیوں؟ اس کے دل میں دنیا بھر کی چیزیں آپ نے بیٹھا دیا, اللہ کا حکم اور اللہ کی عظمت نہیں بیٹھا. یہ پہلی چیز ہے. دوسری چیز بچہ اور کیا سکھانے کا, توحید کے بعد. یہ سب ماں باپ اپنے گھر میں بچہ جیسے تھوڑا تھوڑا بڑا ہوتا ہے نا, تو وہ سب سکھانے کا. دوسری چیز طہارت اور نماز. اس میں بہت زیادہ کچھ کرنا نہیں ہے, طہارت سکھائیں. آپ بچے کو بولیں دیکھو میں وضو کرتا ہوں, تم مجھے دیکھو. کتنے باپ ایسے ہیں جو آج تک اپنے بیٹے کو سامنے بلا کے بولے بیٹا دیکھو میں وضو کرتا ہوں, تم میرا وضو دیکھو, اور اس کے بعد بولے اب تم کرو میں دیکھتا. سکھایا کبھی کسی ماں نے سکھایا اپنی بچی کو کہ چلو دیکھو میں وضو کرتی ہوں, تم دیکھو میرا وضو, اور اس کے بعد تم کرو. طہارت کبھی نہیں سکھایا, کبھی نہیں. اور جب وہ بچہ غلط وضو کرتا ہے یہ پیٹتا ہے, تجھ کو وضو کا وضو بنانا نہیں آتا ہے, کبھی سکھایا نہیں. ہمارے یہاں کیسا ہوتا ہے نا, سکھانے سے پہلے سزا دیتے, نہیں آتا اس کو تو اب اس کو ڈانٹتے, تجھ کو وضو بنانا نہیں آتا. وہ بچہ بھی دل میں سوچتا ہے کبھی تو سکھا ہی نہیں, بتایا تو کبھی ہے ہی نہیں, اور ڈانٹ رہے. تو یہ طہارت سکھانا, اس کو ساری جتنی بھی طہارت کی چیزیں ہیں, صفائی اور طہارت, خاص طور پہ طہارت میں وضو بنانے کا طریقہ تو سکھائے گھر میں. سمپل, آپ کر کے دکھاؤ, پھر اس کو بولو کرے, وہ آپ کے سامنے کرے گا. پھر اس کے بعد نماز, ساری چیزیں. تو یہ طہارت اور نماز بچہ جیسے تھوڑا سا سمجھدار ہوا آپ گھر میں سکھا دو. کہیں اس کو کہیں کالج میں یا کسی یونیورسٹی میں کسی مدرسے میں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ گھر میں سیکھ لے گا. آپ سکھا دے تو دیکھو. تو یہ چیز ہے. آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, مر الصبی بالصلاہ اذا بلغ سبع سنین. اپنی اولاد کو اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں. کتنے سال کے ہیں؟ 7 سال. 7 سال یعنی شروعات, 7 سال کا ہوا ابھی نماز کا حکم, یعنی پہلا اس کے ذہن میں ڈالنا ہے کہ اللہ کا یہ حکم ہے, یہ ٹوٹنا نہیں چاہیے. 7 سال کا ہو جائے تو نماز کا حکم دو, اور اس کے بعد وَإِذَا بَلَغَ 10 سِنِينَ فَاضْرِبُوهُ عَلَيْهَا, اور جب وہ 10 سال کا ہو جائے تو اس کو اب مارو اگر وہ نماز نہیں پڑھتا. یہاں اس حدیث میں ایک بہت بڑی بات معلوم ہوئی کہ سزا سے پہلے تعلیم ہے. ہمارے ہاں الٹا ہے, ہمارے ہاں مار پہلے ہوتی ہے سزا, اور تعلیم بعد میں ہوتی ہے, سکھاتے بعد میں مارتے پہلے. حدیث کہہ رہی ہے کہ پہلے 7 سال کا ہو جائے سکھاؤ. کتنا سال تک؟ 3 سال تک صرف سکھاؤ, مارنا نہیں ہے. 7 سے لے کر کے 10 سال تک, 3 سال تک سکھاؤ, صرف سکھاؤ, بتاؤ, کر کے دکھاؤ, بتاؤ. اب 10 سال کا ہو جائے, اب نماز نہیں پڑھ رہا ہے, اب اس کو تھوڑا سزا بھی دو. اس کو لگنا چاہیے کہ 3 سال تک تم نے سکھایا, کوئی فائدہ نہیں. اس کو لگنا چاہیے کچھ تو چھوٹ رہا ہے, سزا مل رہی ہے. تو 3 سال تک, یہ حدیث بتاتی ہے کہ ہم کو سزا سے پہلے تعلیم ہے. یہ اساتذہ کے لیے بھی ہوتا ہے, ماں باپ کے لیے بھی ہے. اس کو یاد رکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال میں پوری امت بدل دیا, لیکن ڈنڈا نہیں اٹھایا. اس کو یاد رکھے اچھی طرح سے, کسی کو مارا نہیں اور بدل دیا پورا عرب. اس لیے تعلیم پہلے سزا بعد میں. تو یہ جو ہے, یہ ہم عقیدہ سکھانے کے بعد, توحید کے بعد ہم اس کو طہارت اور نماز اپنے گھر میں سکھائیں. کہ آپ دیکھیں
अपने हम जितने भी यहाँ बैठे हैं, कितने लोग हैं जो अपने बच्चों को अपने घर में बैठा करके उसको नमाज और उजू सिखाया है? नहीं सिखाया है। फिर वो हम छोड़ देते हैं, वो मौलवी साहब सिखा देंगे, वो फलां कर देंगे, अपने घर में क्यों नहीं? आगे हम बढ़ते हैं। तीसरी चीज़ ये है सिखाने में, जब हमने नमाज सिखा दिया, तहारत सिखा दिया, अब हम उसको अपने घर में बच्चे को क्या सिखाना चाहिए? इस्लामी आदाब सिखाएं। इस्लामी आदाब, आदाब में बहुत सारी चीज़ें हैं। आदाब खाने पीने के आदाब, उठने बैठने के आदाब, छोटे बड़े के आदाब, बातचीत के आदाब, तहारत के आदाब, बहुत सारे आदाब हैं। हम बच्चे को आदाब, देखिए बच्चा जब पैदा होता है ना तो अदब सीख के नहीं आता है, वो सीख के नहीं आता है, सिखाना पड़ता है। उसके जहन में सारी चीज़ें हैं लेकिन उसको उभारना पड़ता है, उसको बताना पड़ता है, तरबियत देनी पड़ती है। सब वो सीखेगा लेकिन बताना पड़ता है। तो आदाब सिखाएं बच्चे को, जितने भी आदाब है इसमें दो बात है। अदब सिखाने में दो चीज़ें, या तो आप तरतीब से अदब सिखाएं, पहले ठीक है खाने पीने के आदाब, या ऐसे ही टॉयलेट बाथरूम में जाने के आदाब, या इस तरह से जो है उठने बैठने के, बातचीत के सारे आदाब, सोने जागने के आदाब, या तो आप तरतीब से एक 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 सिखाते चले जाएं। दूसरा तरीका ये होता है कि आप मुनासिब वक्त पर जब आपने गलती देखी वहाँ आपने सिखा दिया, और ये बहुत अच्छा तरीका होता है कि आप अपने घर में अपने बच्चों को आदाब सिखाने में उसको देखो, उसको देखो बच्चा गलती कहां कर रहा है, उसको आप सिखा दो। जैसे मिसाल के तौर पे एक मिसाल यहां पर है, अल्लाह के नबी सल्लम एक सहाबी के बारे में, उमर इब्न अबी सलमा एक सहाबी हैं, छोटे बच्चे थे, कहते हैं कि कुंतु गुलामन फी हजर रसूलुल्लाह सल्लम, कहते हैं कि मैं अल्लाह के नबी सल्लम की परवरिश में था। छोटे बच्चे थे, बताते हैं कि मैं अल्लाह के नबी की परवरिश में था, यानी अल्लाह के नबी ही मेरा देखभाल करते थे। और वकानत यदि ततीशु फिस्सह, कहते हैं कि मतलब मेरा जब खाना खा रहे थे तो मेरा हाथ पूरे प्लेट में घूम रहा था। बच्चे आप देखे बच्चा कैसा होता है, गड़बड़ बहुत करता है, पूरा खाने पीने में कितना गड़बड़ी करता है हम सब जानते हैं। लेकिन अल्लाह के नबी वसल्लम बैठे हैं, बच्चा है, प्लेट है, और खाने में पूरा हाथ पूरे प्लेट में घुमा रहा है, यहाँ भी वहाँ भी वहाँ भी। अल्लाह के नबी ने मारा नहीं, डांटा नहीं, चिल्लाया नहीं, कुछ नहीं। आपने क्या कहा? साहबी कहते हैं फ़काल अली रसूलुल्लाह सल्लम या गुलाम, आपने कहा ए बच्चे, ए बच्चे सम्मिल्ला, अल्लाह का नाम ले, बिस्मिल्ला बोल, अल्लाह का नाम ले, वकुल भी यमीनिक और सीधे हाथ से कहा, वकुल मिम्मा यलीक और अपने सामने से कहा। तीन बातें आपने, ए बच्चे अल्लाह का नाम ले, बिस्मिल्ला बोल, सीधे हाथ से कहा और अपने सामने से कहा, प्लेट तेरी पूरी है, पूरी प्लेट तेरी ही है, किसी और की नहीं है, लेकिन खा कहां से? सामने से, अपने सामने से खा। आपने अदब सिखाया, ये आदाब होते हैं। हम भी अपने बच्चों को बहुत सारे मामलात में, बच्चा आया फटाक से उठाया गिलास पी लिया, बच्चे को बोले बच्चे बिस्मिल्ला बोले, आपने बिस्मिल्ला किया, क्या बिस्मिल्ला, कुछ भी बच्चा मुंह में हाथ कुछ भी उठाया खा लिया, कुछ भी पी लिया, कभी हम सिखाते हैं नहीं। आदाब, बच्चा जैसे घर में आए, घर में आने उसको हम देखें कहां गलती कर रहा है। अगर नहीं सिखाए ना, वो बड़ा होने के बाद जब बड़ा होगा ना, उसके एक हाथ में बर्गर होगा, एक हाथ में कोका कोला होगा और खड़े होकर पिएगा, आपने सिखाया नहीं उसको ना खाना किस हाथ से, पीना किस हाथ से, बड़ा होने के बाद वो ही करेगा। इसलिए आदाब सिखाना बहुत जरूरी है। अदब, जितने भी अदब हैं वो सारे आदाब बच्चे को सिखाए। तो ये तीसरी चीज़ है जो इस्लामी आदाब हैं वो अपने घर में सिखाएं। इसमें बहुत सारी मिसाल के तौर पर मैंने एक हदीस बयान की, बहुत सारी इसमें आदाब में हदीसें हैं। ऐसे ही नंबर चार, चौथी चीज़, बच्चे को कुरान पढ़ना घर में सिखाएं। इसको याद रखें, कितने बच्चे जिनको पढ़ना तक नहीं आता लेकिन कुरान की कई सूरतें उन्होंने हिफ्ज कर लिया। कैसे हुआ? मिसाल आ जाए, अभी वो देख के पढ़ना नहीं आता उसको, लेकिन कई सूरतें को, कई सूरतें उसको हिफ्ज हो गई, और बेहतरीन कारी के अंदाज में, चढ़ा उतार तजवीद के साथ। कैसे? वो माँ बाप ने ध्यान दिया। आप, बच्चा छोटा है ना, आप घर में कंप्यूटर पे कोई भी किसी कारी की आप जो एक सूरे आप लगा के दे दो और बोलो सुन, रोज सुनो, एक दिन मैं तुमको सुनूंगा। अभी देखिए, रोज सुनते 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 वो पूरी सूरे याद कर लेगा। आपने किया नहीं,
قرآن کا سکھانا. ہم نے وہ سکھایا نہیں. بچہ جیسے چھوٹا ہوتا نا, ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی چھوٹا ہے, بچہ ہے, بچہ بچہ نہیں ہے باس, اس کے وہ صلاحیت لے کے پیدا ہوا ہے, لیکن ہم اس کی صلاحیت ابھارتے نہیں. کتنے بچے 8 سال بھی حفظ کر لیتے ہیں, کیسے کیا؟ ہمارے ہاں تو 8 سال کے بچے کو پڑھنا نہیں آتا ہے, دیکھ کے نہیں پڑھ پاتا ہے کتنے لوگ, اور کیسے وہ حفظ کر لیا. وہ ماں باپ کی تربیت ہوتی ہے. شروع سے قرآن سکھانا, اگر اس کو پڑھنا بھی پہچاننا نہیں آتا ہے, آپ روزانہ چھوٹی چھوٹی سورے آپ اس کو دے دو, روزانہ ایک سورہ آپ سننے کو دے دو, روزانہ کئی کئی بار وہ ریپیٹ کر کر کے سنے گا نا, اسی قاری کی آواز میں بہترین آواز میں پڑھے گا, وہ ویسے پڑھے گا جیسے وہ پڑھ رہا ہے. اتنا اتنا اس کے اندر اس کی جو ہارڈ ڈسک ہوتی ہے نا, ہارڈ ڈسک, وہ ہارڈ ڈسک لے کے پیدا ہوا ہے, وہ پورا پورا وہ اسٹور کر لیتا ہے. لیکن ہم دیتے نہیں, اس کو سکھاتے نہیں ہیں ہم کیا کیا ہمارے گھروں میں چلتا ہے, لیکن کبھی ہم اس کو قرآن دیتے نہیں. قرآن سکھائیں, قرآن. تو یہ چوتھی چیز ہے کہ اپنے گھر میں اپنے بچوں کو قرآن سکھائیں. اگر ابھی وہ چھوٹا بہت چھوٹا ہے تو اس کو آڈیو لگا کے دے دیں, سنتا رہے روزانہ, تھوڑا پڑھنے لائق ہو گیا تو اس کو سکھائیں. اپنے گھر میں روزانہ آپ آدھا گھنٹہ صرف دو پڑھنے کے لیے اس کو, وہ ایک مہینے میں بہترین قرآن پڑھے گا. آپ ٹائم تو دو, آپ ٹائم نکالو اس کے لیے. تو قرآن سکھاؤ. اللہ کے نبی کی حدیث ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلم, تمہیں سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. کبھی کبھی ہم کیا کہتے ہیں کہ مطلب بچہ چھوٹا ہے. اصل میں ہمارے ہاں سب سے بڑا معاملہ یہ کہ بچہ چھوٹا ہے, ابھی چھوٹا ہے, وہ کب بڑا بن جاتا ہے نا پتہ بھی نہیں چلتا ہے. اب جب بڑا ہو جاتا ہے تو آگے وہ لوگ بولتے ہیں, مولوی صاحب کوئی دعا بتا دو, بچہ بہت بگڑ گیا, سنتا نہیں. اچھا اب دعا بتا دو. جب اس کو سکھانا چاہیے تھا تب تو سکھایا نہیں, اب بڑا پیڑ ہو گیا, وہ پیڑ بن گیا. جب پودا پیڑ بن جاتا ہے تب آپ اس کو اکھاڑ نہیں سکتے ہو. پودے کو آپ اکھاڑ سکتے ہو, پودا ہوتا ہے اس کو اکھاڑ کے پھینک سکتے ہو, لیکن جب وہ پیڑ بن جائے گا تو اب وہ نہیں اکھڑے گا, اب اس کو کاٹنا پڑتا ہے کلاڑی سے. یہی معاملہ بچوں کا بھی ہے. بچہ چھوٹا ہوتا ہے بہت ساری چیزیں آپ اس کو سکھا سکتے. تو یہ قرآن کی تعلیم دیں. اچھا اس میں ایک کیا ہوتا ہے نا, جب ہم سکھانا شروع کرتے ہیں نا بچے کو, سکھانا شروع کریں گے تو بہت سارے بچے سوالات کرتے ہیں. دیکھو یاد رکھو, بچہ ہمیشہ کیوں والا سوال بہت کرتا ہے, کیوں ایسا, کیوں ایسا, کیوں. آپ اس کو سکھاؤ گے بچہ سوال کرے گا تو بہت سارے ماں باپ ڈانٹ دیں, چپ جاہل کہیں گا, سوال کرتا ہے کیوں, پوچھتا ہے کیوں. ارے آپ جواب دو اس کو, بچے کو جواب دو. آپ اگر بچے کے سوال کرنے پر آپ نے ڈانٹا, گویا آپ نے اس کو اس کی جو ہے اندر سے اس کے جو صلاحیت تھی نا مار دیا, اس کو دبا دیا آپ نے, دبا دیا. کبھی بچے کے سوال کرنے پر اگر وہ سوال دین کے بارے میں کچھ پوچھتا ہے, ایسا کیوں ایسا کیوں, آپ جواب دو. نہیں آتا ہے پوچھ کے جواب دو, جا کے عالم سے پوچھو, پوچھ کے آ کے جواب دو. لیکن کبھی بچے کو نہیں بولا ایسا, چپ, اس کو چپ کر کے بیٹھانے کا نہیں. آپ اس کو ایجوکیٹ کرو, ایجوکیٹ کرو اس کو. یاد رکھیں بہت ساری باتیں اس میں کہی جا سکتے ہیں, میں بہت تیزی سے گزر رہا ہوں. تو یہ جو ہے اس لیے اپنے بچوں کو سکھانے میں یہ ساری چیزیں, تو یہ چوتھی چیز ہے. ایسے ہی ایک بات اور ہے سکھانے میں, کہ بچوں کو دین کی تعلیم دینے کے ساتھ ساتھ ماں باپ کو ایک چیز اور دیکھنا چاہیے کہ دنیاوی تعلیم کا بھی خاص اہتمام کرنا چاہیے. یہ خاص طور پہ وہ ماں باپ جن کا ذہن دیندار ہوتا ہے, دیندار طبقہ جو ہوتا ہے, کبھی کبھی ٹھیک ہے تو دیندار طبقہ اتنا زیادہ دین کی طرف کی مطلب وہ دنیا کی تعلیم کی طرف وہ دھیان نہیں دیتے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. وہ بچہ جب بڑا ہوگا نا اور دنیا کے کسی معاملے میں جب فیل ہوگا نا یا کہیں وہ سکسیز نہیں ہوا تو ماں باپ کو کوسے گا, ماں باپ کو کوسے گا, بولے گا ماں باپ نے سکھایا نہیں. تو بچے کو جہاں ہم دین کی تربیت دے رہے ہیں نا, دینی تربیت کا ہم کو اہتمام اس کے ساتھ کر رہے ہیں, وہیں ساتھ ساتھ اس کو دنیاوی تعلیم, چاہے وہ انگلش کا معاملہ ہو چاہے کسی معاملے میں, اس کو ہم پیچھے نہ کریں. ہاں لیکن دنیا کی تعلیم دیتے وقت کبھی بھی اسلامی حدوں کو پار نہیں کریں گے. اخلاق اور اسلامی حدیں اور آخرت کو بھول کر کے دنیا کی تعلیم نہیں, دنیا کی تعلیم دیں, بہترین سے بہترین تعلیم دیں, لیکن اس کو گھر میں دین اتنا دے دینا کہ وہ کہیں بھی جائے نا وہ اپنے دین کو سب سے اوپر رکھے, دین کو اوپر رکھے. یہ ہمارا کام, ہماری ذمہ داری یہ کریں. تو دنیا کی تعلیم بھی ہم کو بچوں کو دینا چاہیے. آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ غزوہ بدر میں بہت سارے قیدی پکڑ کے, مشرکین کے قیدی آئے تھے اور آ کر کے سب جو ہے قید کر کے لائے گئے تھے. تو کچھ لوگ فدیہ دے کر کے چھوٹ گئے
اور کچھ لوگ ایسے تھے جن کے پاس دینے کے لیے فدیہ نہیں تھا چھوٹنے کے لیے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مشرکین قیدیوں سے کہا کہ تم انصار کے بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دو، تمہارا وہی فدیہ ہے، تم کو آزاد کر دیا جائے گا۔ تو یہ جو حدیث ہے نا، یہ روایت جو ہے، اور یہ مسند احمد کی روایت ہے کہ ان یعلم اولادکم الانصار الکتاب، لکھنا پڑھنا سکھا دو، اس سے کئی باتیں علماء نے ذکر کیا۔ ایک تو یہ کہ لکھنے پڑھنے کی اہمیت کتنی زیادہ ہے، دوسرے یہ کہ اگر ہمارا دشمن ہے، کوئی غیر مسلم ہی ہے، ہمارا دشمن بھی ہو، اگر اس کے پاس کوئی علم ہے تو اس سے علم لے سکتے ہیں، لے سکتے ہیں اس سے۔ اس لیے جو ہے، اس لیے بہت یاد رکھیں کہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیا کی تعلیم، لیکن دنیا کی تعلیم میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ آخرت بھول کے نہیں، اسلامی حدوں کو پار کر کے نہیں، جہاں اسلام سے سمجھوتا کرنا پڑے وہ تعلیم نہیں دینے گی، ہاں اس لیے یاد رکھیں۔ آگے ہم کچھ باتیں دیکھتے ہیں کہ بچوں میں جو پیدا ہونے والی بعض جو عادتیں ہیں نا، وہ ماں باپ کو دھیان دینا چاہیے۔ بچوں میں کیا عادتیں جلدی آتی ہیں، کون سی عادتیں ایسی ہیں جو بچوں میں زیادہ ہوتی ہیں اور دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ نمبر ایک، بچوں میں ناپاکی یا جو ہے گندا رہنے، اس کی عادتیں ان کے اندر زیادہ ہوتی ہیں، ناپاکی رہنا، ناپاک رہنے کی یا گندگی کی۔ بچہ آپ دیکھیں، چھوٹا بچہ ہے، وہ بال گندگی میں گیا اٹھا کے لے آیا، باہر کھیل رہا ہے، ہاتھ اس کے پورے مٹی میں لگے ہوئے ہیں، گھر میں آیا پھٹافٹ اٹھایا گلاس پی لیا پانی اسی ہاتھ سے، فریج میں ڈال دیا اسی ہاتھ کو، کہیں بھی ڈال دیا، گندگی لگی، اس کے اندر گندگی کو صاف کرنے کا اہتمام اس کے اندر نہیں ہوتا ہے۔ تو پہلی جو عادت، بری عادت بچے کے اندر ہوتی ہے نا، چھوٹے بچے کے، میں بڑے کی بات نہیں، چھوٹے بچوں کی بتا رہا ہوں، کہ ہم کو شروعات وہیں سے کرنی ہے۔ تو بچوں میں گندگی کی عادت بہت ہوتی ہے، یہ ماں باپ کا کام ہے سکھانا، بچوں کو صاف ستھرا رہنے کی تعلیم دینا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے، تو گندگی سے بچانا۔ تو بچوں میں ایک عادت گندگی والی، یہ بہت پیدا ہوتی ہے، بچہ گیا کھڑا کھڑا پیشاب کر لیا، ماں باپ نے دیکھا بھی، یہ تعلیم کون سکھائے گا کہ مطلب پیشاب کرنے کے بعد دھونا، پانی سے پانی استعمال کرنا، یہ سکھانا پڑے گا۔ بچے عام طور پہ نہیں کرتے، عام طور پہ بچے گندگی کو صاف کرنے کا اہتمام نہیں ہوتا ہے، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے شروع سے ہی۔ جیسے جب تک ماں باپ دھلا رہے ہیں تب تک ٹھیک ہے، جب بچہ خود سے دھونے لگے تب اس کا اہتمام، اگر وہ گیا تو اس کو بیٹھ کے پیشاب کرنے کی دیکھتے رہیں باقاعدہ تعلیم دیں، نہیں بیٹھ کے پیشاب، اور دھو، صفائی، باہر سے آیا پہلے ہاتھ دھو، صفائی۔ بچوں میں گندگی کی عادت بہت ہوتی ہے، وہی بچہ جب بڑا ہوگا نا، آپ نے سکھایا نہیں، جب آپ نے سکھایا نہیں، بڑا ہو کر کے بھی وہ ناپاک رہے گا، پیشاب کر کے نہیں دھوئے گا۔ کتنے آج بڑے ہونے کے بعد بھی استنجا نہیں کرتے ہیں، آپ بولو نماز کو چلو، بولتے ہیں تھوڑا ناپاک ہوں، صاف نہیں ہوں، صاف نہیں، کیوں؟ وہ بچپن میں بھی صاف نہیں رہتا تھا۔ تو یہ جو ہے، یہ بڑے ہونے کے بعد بھی وہی عادت رہتی ہے، اس لیے یہ بچوں میں ایک عادت ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے، تنزہ من البول فإن عامۃ عذاب القبر منہ، پیشاب کے قطروں سے، چھینٹوں سے بچو، قبر میں عذاب، عام عذاب، زیادہ عذاب اسی سے ہوگا، کتنے لوگ قبر میں ان کو عذاب دیا جائے گا، اس لیے کہ وہ پیشاب کرنے کے بعد استنجا نہیں کرتے تھے، یعنی دھوتے نہیں تھے۔ تو بچوں کو ہم شروع سکھائیں اور گندگی سے بچائیں۔ دوسری عادت جو بچوں میں آتی ہے، جھوٹ کی عادت، بچوں میں جھوٹ کی عادت بہت ہوتی ہے، اس کو یاد رکھو۔ بعض لوگ کیا بولتے ہیں، بچے جھوٹ نہیں بولتے، جو یہ بولتا ہے نا وہ سب سے بڑا جھوٹ دنیا کا یہی ہے، بچے جھوٹ نہیں بولتے، بعض لوگ ایسا بولتے ہیں، کس نے بولا بھائی آپ کو بچے جھوٹ نہیں بولتے؟ بچوں میں جھوٹ کی عادت بہت آتی ہے، بہت ہوتی ہے، گھر میں کچھ ٹوٹ گیا، آپ پوچھو کس نے توڑا، سب سے پہلے وہ بولے گا جس نے توڑا ہے، میں نے توڑا، میں نے نہیں توڑا، وہ بولے گا جس نے توڑا ہے۔ اب دیکھ لو، بچوں میں جھوٹ کی عادت بہت آتی ہے، بچہ ہمیشہ اپنے آپ کو بچاتا ہے، وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، وہ بچانے کے لیے جھوٹ بولے گا، وہ ہمیشہ اپنے آپ کو سیف کرنا چاہے۔ اسی لیے محدثین نے بچوں کی گواہی قبول نہیں کیا ہے، روایتوں میں نہیں لیا ہے، کیوں؟ کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ کہتے ہیں کہ بچے جھوٹ کی سنگینی جانتے نہیں، اس لیے وہ جھوٹ بول سکتا ہے، اور بہت سارے بچے جھوٹ بولتے ہیں۔ تو جھوٹ کی عادت بچوں میں ہوتی ہے، اور بہت سارے ماں باپ جو ہیں، بہت سارے بچے ماں باپ سے سیکھتے ہیں، ابا گھر میں ہیں، بیل بجی، جا کے بول دو ابا نہیں، بچہ دیکھتا ہے ادھر تو بیٹھے ہیں، ادھر بولتے، بول دو نا یہ، تو کیا ہوگا، وہ اس کے اندر کیا پیدا ہوگا، بچہ جج کرتا، دیکھیے وہ جو ہے نا، وہ انفارمیشن کو جج کرتا ہے،
آپ نے کچھ کہا اور اس کو بتایا کچھ اور گیا، دونوں کو میچ کرتا، صحیح کون ہے؟ تو جھوٹ کی عادت بچوں کے اندر پیدا ہوتی ہے. ماں، بہت سارے ماں باپ جھوٹ بولتے ہیں. گھر میں فون میں بات کر رہا ہے، کہیں سے فون آیا، گھر میں بیٹھا ہے، بیٹھے بیٹھے بولتا ہے ہاں میں فلاں جگہ ہوں، بچہ سن رہا بیٹھے بیٹھے ادھر ہی. اچھا ابا ایسا بولے تو مطلب بول سکتے ہیں، تو کیا ہے؟ تو جھوٹ کی عادت بچوں میں آتی ہے. اس لیے آپ دیکھیے اللہ کے نبی کی حدیث ہے، وَإِنَّ الْكَذِبَ، بہت ساری روایتیں ہیں کہ جھوٹ جو ہے، وَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي لِلْفُجُورِ، اور جو جھوٹ جو ہوتا ہے وہ انسان کو فجور یعنی گناہوں کی طرف لے جاتا ہے، بہت ساری جو ہے نافرمانیوں کی طرف لے کے جاتا ہے، اور جو فجور ہے نافرمانیاں ہیں گناہ، یہ انسان کو آگ کی طرف لے جاتی ہے. اس لیے جو ہے جھوٹ کی عادت بچے کے اندر آتی ہے، بچائیں اس سے. ایسے نمبر تین، تیسری عادت بچے میں کیا آتی ہے؟ چوری کی. بہت سارے بچوں میں چوری کی عادت پیدا ہوتی ہے. اس کو یاد رکھیں، ایک ایک چیز اور اپنے بچے کو دیکھیں کہ میرے بچے کے اندر یہ نمبر ایک صفائی کی عادت یعنی گندگی کی عادت پیدا ہوتی ہے، صفائی کرنا ہے تو گندگی کی عادت پیدا ہونا، نمبر دو جھوٹ، اور نمبر تین چوری. چوری بچے کے اندر آتی ہے. ماں باپ کو ہمیشہ اپنے بچہ گیا مدرسے میں، گیا اسکول میں، گیا دیکھا کسی کی پین بہت اچھی ہے، اس کو اٹھا کے اپنے بیگ میں ڈال دیا. کسی کا کھلونا بہت اچھا ہے، کسی گھر پہ گیا دیکھا کھلونا بہت اچھا ہے، اٹھا کے لے کے چلا آیا. کہیں اور گیا کسی دکان پہ کھڑا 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 ماں باپ کھڑے ہیں، اس نے چپ چاپ ایک چیز اٹھا کے رکھ لیا، کوئی چیز اٹھا کے رکھ لیا. ماں باپ اگر دیکھیں کہ میرے بچے کے پاس کوئی چیز ایسی آئی جو میں نے دلایا نہیں ہے، فوراً چوکنا ہونا چاہیے، آیا کہاں سے. بچوں کے اندر چوری کی عادت بہت آتی ہے، یہ کون دور کرے گا؟ بہت سارے ماں باپ دیکھتے ہیں بچہ جھوٹ بول دیتا، ہاں فلاں صاحب نے دیا ہے اس لیے میں لے آیا، یا فلاں جگہ پڑی تھی میں اٹھا لیا، بہت سارے جھوٹ بول دیتے ہیں. تو چوری کی عادت بچے کے اندر ہوتی ہے. بعض بچے چوری اس لیے بھی کرتے ہیں کہ ماں باپ ان کو ان کی جائز چیزیں دلاتے نہیں ہیں. اب جائز جو چیزیں ہیں، مان لیجیے اسکول میں جو ہے ٹیچر نے کہا کہ فلاں فلاں چیز لے کے آنا، بچہ جا کے گھر میں بچہ بولتا ہے کہ بھائی ٹیچر نے ایسا ایسا بولے کہ یہ چیز لے کے آنا، کاپی ہے کہ جو بھی چیز ہے. اب ماں باپ بہت سارے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے بعد میں دلاتا ہوں، جا بھی نہیں ہے، اب جا بھی نہیں ہے، کل دلاؤں گا، ایسے روز آنا بہانے کرتا. اب بچہ اسکول میں جاتا ہے، سب بچوں کے سامنے اس کی پٹائی ہوتی ہے، سارے بچوں کے سامنے اگر ٹیچر اس کو پیٹے گا تو بچہ اپنے آپ کو انسلٹ سمجھتا ہے. انسلٹ، اس کو یاد رکھیے، بچوں کی سائیکالوجی پڑھنا چاہیے، وہ انسلٹ فیل کرتا ہے، بہت زیادہ لڑتا اپنے اندر سے، پھر کس کو برا بولے گا. تو وہ پھر کیا کرتا ہے، جب اس کو جائز چیزیں نہیں ملتی ہے نا تو چوری بھی کرنے لگتا ہے. تو یہ چوری کی عادت بچوں کے اندر آتی ہے، دھیان دے. تو یہ بہت اہم چیز ہے چوری. اللہ کے نبی کی حدیث ہے، لعن اللہ السارق، بخاری کی روایت ہے، چور پہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے، اللہ کی لعنت ہوتی ہے چور پہ. اس لیے ہمیں دیکھنا چاہیے اپنے بچوں کے اندر کہ یہ گندی چیز ہے اور اس کو اس سے ہمیشہ بچانے کا. ایسے ہی مطلب بچے کبھی کبھی باپ کے جیب سے نکال لیا، اور کبھی کبھی بچہ دیکھتا بھی ہے کہ ابو کے جیب سے اماں نکال رہی ہیں، ہاں تو بچہ دیکھتا بھی ہے کہ امی نے ابو کے جیب سے نکالا، تو یہ بھی نکالتا ہے، یہ بھی کبھی کبھی ہوتا ہے. تو ساری چیزیں واضح ہونا چاہیے، پوچھنا چاہیے، پوچھ کے لینا ہی سب سے زیادہ تربیت ہے. اگر بیوی کو بھی لینا ہے تو شوہر سے پوچھنا چاہیے، تاکہ بچے کو معلوم ہو کہ پوچھ کے ہی کسی کی چیز لی جاتی ہے، چوری کر کے نہیں، بغیر بتائے نہیں. تو بہرحال یہ چیزیں، یہ چوری کی عادت ہوتی ہے. ایسے ہی نمبر چار، بچوں میں ایک اور برائی آتی ہے باہم جھگڑا کرنے کی. گھر میں دو بھائی ہیں یا بہن بھائی ہیں یا ایسے آپس میں لڑنے کی، جھگڑنے کی بھی جو ہے اس کے اندر عادت پیدا ہوتی ہے. یہ میں وہ باتیں بتاتا ہوں جو ہر گھر میں ہے، سارے بچوں میں ہوتی ہے. ہم کو اپنے بچے کو کیسے تربیت کرنا ہے اس کے بہت دھیان دینا ہے. تو بچوں میں لڑنے کی، باہم جھگڑنے کی عادت پیدا ہوتی ہے، ہمیں اس کو تربیت دینا ہے. آپس میں بھائی بہن کی جو محبت ہوتی ہے نا، وہ پیدا کرنا ہے. یہ اب ماں باپ کو دیکھنا ہے کہ تربیت کیسے کرنا ہے، کیسے ان دونوں کے دلوں میں بھائی بہن کی محبت پیدا کرنا ہے، کیسے بھائی بھائی کی محبت پیدا کرنا ہے، یہ دیکھنا ہے. تو بچوں میں آپس میں دشمنی، بھائی بھائی میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں لیکن جلتے ہیں بھائی بھائی سے، لڑائی ہوتی ہے، جھگڑے ہوتے ہیں، تو یہ ہوتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے ماں باپ کی کہ ان کو سمجھائیں، نہیں یہ تمہارا بھائی ہے، تم نے غلط بولا، معافی مانگو اس سے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا کہ آپس میں محبت پیدا کرنے کا طریقہ ہمیں سیکھنا چاہیے، تاکہ وہ آپس میں بھائی بہن سے محبت پیدا ہو. تو یہ لڑائی آپس میں ہوتی ہے.
اور یہ بچوں میں آتی ہے. ایسے نمبر پانچ, بچوں میں گالی گلوچ کی بھی عادت بہت زیادہ ہوتی ہے. بچے گالی بہت دیتے ہیں, چاہے تو وہ پڑوس سے سیکھ کے آیا, چاہے چلتے چلتے راستے میں سیکھ لیا, اور کبھی کبھی بچہ گھر میں سیکھتا ہے, کیونکہ ابا جب غصہ ہوتے ہیں تو پھر ان کی زبان سے پھول برستا ہے. وہ دیکھتا ہے نا بھائی, ابا جب غصہ ہوئی امی سے تو امی کو جب غصہ ہوئی ہے تو ابو کیا بول رہے ہیں, زبان سے کیا کیا نکل رہا سن رہا ہے. اور ادھر ماں کو بھی دیکھتا ہے, ماں بھی کچن میں کھڑی ہو کے کچھ تو بڑبڑا رہی ہے, تو کچھ تو ادھر بول رہی ہے اور کچھ یہ بول رہا ہے, دونوں کو دیکھتا ہے, ادھر بھی دیکھتا ہے ادھر بھی دیکھتا ہے, تو پھر وہ معاملہ وہ سیکھتا ہے. ہاں تو وہ گالی جو ہے نا کبھی کبھی بچے گھر میں سیکھتے ہیں, اور کبھی کبھی چلتے چلتے راستے میں دیکھا جھگڑا ہو رہا ہے, گالی گلوچ ہو رہا ہے, وہاں سیکھ کے آیا. کبھی اسکول میں کوئی گندا بچہ مل گیا, اس سے سیکھ کے آ گیا, کبھی پڑوس سے سیکھ, گالی سیکھتا ہے بچہ, اس کے اندر آتی. ہمارا کام ہے کہ اس کو گالی سے بچائیں اور بتائیں اس کو کہ چاہے کتنا بھی جھگڑا ہو جائے نا, ہم کو اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہیے. گندی زبان, اپنی زبان کو گندگی سے بچانا چاہیے. اگر جھگڑا بھی ہو تو شرافت سے کرنا چاہیے, جھگڑا بھی شرافت سے کرنا چاہیے. ہاں اس کو یاد رکھیں کہ زبان کو گندا ہونے سے بچانا چاہیے. آدمی اپنے بچوں کو سکھائے, ہم مسلمان ہیں, ہم کو اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہیے. چاہے کتنا بھی اختلاف ہو جائے, کتنا بھی بحث ہو جائے, کتنا بھی تو تم ہمیں ہو جائے, لیکن زبان کو گندگی سے بچاؤ, زبان کو گندا مت ہونے دو. یہ ہم مسلمان ہیں بچوں کو سکھانے کا, اور بڑوں کو بھی دیکھنا چاہیے, چاہے کچھ بھی ہو جائے زبان کو گندا نہیں کرنا چاہیے. ہاں تو یہ جو ہے گالی بچوں میں آتی ہے, تو ہم بتائیں بچے کو, اور ماں باپ خود بھی اپنی زبان سے کبھی گالی گلوچ کبھی نکالے نہیں. تو یہ چیز ایسے ہی. نمبر چھ, بچوں میں بڑوں سے بدتمیزی آتی ہے, بڑوں سے بدتمیزی بہت آتی ہے. بڑوں سے جو ہے بدتمیزی کرنا بچوں میں بہت بری عادت پیدا ہوتی ہے. کبھی ماں بول دیا تو ماں کو الٹا جواب دیتا ہے, باپ بول دیا باپ کو الٹا, بچہ بھی لیکن جواب دے رہا ہے اس کو. مہمان آ گئے ان کی بے عزتی کر دیتا ہے, ان سے بھی کوئی ادب نہیں. کبھی کوئی گھر میں آ گیا بڑا, اس کے بھی ادب نہیں. کبھی ٹیچر کا مذاق اڑاتا ہے گھر میں. ہاں یہ دیکھیے, بڑوں سے بدتمیزی بچے کے اندر آتی ہے, اسے بھی نکالنے کی ہم کو سمجھنا چاہیے. اگر ہمارے سامنے ہمارا بچہ کسی بڑے کی بے عزتی کر رہا ہے تو بہت سارے ماں باپ خوش ہوتے ہیں, ہنستے ہیں, بچہ آیا کر دے کسی ٹیچر کے بارے میں بیٹھ کے بول رہا ہے اور ماں باپ ہنس رہے ہیں, یعنی ٹیچر کی برائی کر رہا ہے اور ماں باپ ہنس رہے ہیں, تو اب کیا پیدا ہوگا؟ آپ نے کیا اس کو کیا ایجوکیٹ کیا؟ آپ کو ڈانٹنا چاہیے, نہیں غلط ہے یہ. کبھی بھی بڑوں سے بدتمیزی نہیں, چاہے میرا دشمن ہی کیوں نہ ہو, اگر تجھ سے وہ بڑا ہے تو ادب سے بات کرنے کا, یہ ہم کو سکھانا پڑے گا. تو یہ یاد رکھیں کہ بڑا کوئی بھی ہو, اگر وہ بچہ ہے اور اس اپنے بڑے کے بارے میں بول رہا ہے اور بدتمیزی سے بول رہا ہے تو آپ کو سکھانا پڑے گا, نہیں یہ غلط ہے, گرچہ میری دشمنی اس سے ہے لیکن تجھ سے بڑا ہے, وہ تجھ سے بڑا ہے. یہ سکھائیں گے جب ہم نہ, تب وہ ادب سیکھے گا کہ چھوٹے بڑے کا ادب کیا ہوتا ہے, کیسے بات کرنا چاہیے. تو یہ بچوں میں بڑوں کی بدتمیزی بہت آتی ہے. یہ ماں باپ یا تو برباد کر دیں اس کو اور بڑھا دیں, یا تو گھٹا دیں, ہم کو کرنا پڑے گا سکھانا. یہ صرف استاد نہیں سکھا پائے گا, یہ ماں باپ کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا. ہاں استاد کے پاس بچہ کتنا رہے گا؟ چار گھنٹہ, دو گھنٹہ, پانچ گھنٹہ, بس نا اس کے بعد. تو اصل تربیت جو ہے نا گھر میں ہوتی ہے. ایسے ہی آپ دیکھیں ایک اور چیز ہے بچوں میں جو آتی ہے, وہ دوسرے قوموں کی مشابہت, دوسرے قوموں کی مشابہت بچے میں بہت آتی ہے. یہ عادت آتی ہے, بچہ اسکول میں گیا, دیکھا کسی کا بڈے ہے, لا کے کیک دے رہا ہے ٹیچر کو, چاکلیٹ دے رہا ہے, میرا بڈے ہے. بچہ دیکھا وہ بھی گھر پہ آ کے بولتا, ابا میرا بڈے کبھی ہے؟ پوچھتا ہے میرا بڈے کبھی ہے؟ ابا بتاتے ہیں فلاں تاریخ کو تو پیدا ہوا تھا. اچھا میرا جب بڈے آئے گا تو مجھے بھی چاکلیٹ دینا, میں جا کے ٹیچر کو دوں گا. تو یہ کہاں سیکھ کے کہاں سے آیا؟ ہم جو چونکہ جس سماج میں ہم رہتے ہیں نا, یہ سماج ایسا ہے کہ یہاں ہر کلچر کے لوگ رہتے ہیں. ہم کو اپنے بچوں کو سکھانا ہے کہ بھائی کس چیز کو لینا کس چیز کو نہیں لینا. کتنے سارے بچے ہیں جو دوسری قوموں کی مشابہت پہننے میں, یعنی جو ہے رہن سہن میں, یعنی کپڑے پہننے میں, بہت ساری چیزوں میں غیروں کی مشابہت بچہ اپناتا ہے اور ماں باپ دھیان نہیں دیتے. بچہ بولتا ہے کہ ہم کو بڈے پہ جو ہے کچھ لے کے جانا ہے, ماں باپ پہلے سمجھاتے ہیں, اس کے بعد پیسہ اٹھا کے لے جا, پیسہ جو چاہے کر بھائی, اپنے کو ٹینشن نہیں, مطلب لے جا پیسہ دے دیا, جا جو چاہے کر. تو یہ جو ہے بچوں میں غیروں کی مشابہت آتی ہے, چاہے وہ نیو ایئر ہو, چاہے وہ کرسمس کا معاملہ ہو, چاہے کسی معاملہ, بچہ دوسروں کی نقالی کرتا ہے. سکھانا پڑے گا, ہاں سکھانا پڑے گا. کتنے بچے ہیں کہ مطلب جو ہے
دوسروں کا تیوہار آتا ہے تو اس میں جو ہے بہت ساری چیزیں لے کر کے بولتا ہے, بھلی آگ جلانا ہے, ساری چیزیں کرتا ہے. ماں باپ دیکھتے ہیں, یہ بہت اہم چیز ہے, بچوں کو بچائیں. ایسے ہی اس میں جو ہے بہت ساری چیزیں, اس میں کہ بہت سارے بچوں میں جو ہے دوسروں کی جو مشابہت کے معاملے میں, یا آپ یہ سمجھیں کہ ایک چیز اور ہوتی ہے جو بہت سارے ماں باپ میں ہوتی ہے, بچوں کو پہنانے میں یا اس طرح سے مرد اور عورت کی مشابہت. اگر کسی کی بچی ہے تو بہت سارے گھر والے بچی کو بچے کا لباس پہنا دیتے ہیں, لڑکے کا لباس, لڑکا ہے تو لڑکی کا لباس. بہت سارے لڑکیوں کو لڑکے کا لباس. اب ان کے گھر میں اگر بیٹا نہیں ہے تو وہ اپنی اندر کی خواہش اس بچی کو لڑکے کا جینس یا ایسا لباس پہنا کر کے وہ اپنا جو ہے اندر کا شوق پورا کرتی ہے. غلط بات ہے. آپ بچے کی آئیڈینٹی کبھی ختم نہ کریں. اگر وہ لڑکی ہے تو لڑکی دکھنی چاہیے, بیٹا ہے تو بیٹا دکھنا چاہیے. آپ اس کی آئیڈینٹی خراب کر رہے ہیں. وہ بڑے ہونے کے بعد بھی جب پہنے گی تب آپ نہیں روک پاؤ گے. شروع سے ہی پہنانے میں آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ پہننے میں ہم کو ہماری تہذیب کیا سکھاتی ہے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں کہ لیس منا من تشبہ بغیر, اس وہ آدمی ہم میں سے نہیں جو غیروں کی مشابہت اپنائے. اور آپ فرماتے ہیں کہ جو عورتوں کی مشابہت اپنائے اللہ کی لعنت ہے اس پہ, اور جیسے مردوں کی مشابہت اپنائے اس پہ اللہ کی لعنت. اس لیے بچنا چاہیے. اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو بچوں میں آتی ہیں, ناچ گانے ہیں. ناچ گانا بچہ سیکھ کے آتا ہے. کتنے بچے گنگناتے رہتے ہیں, ہاں کہاں سیکھا, بچہ سیکھ کے آتا ہے. ایسے ہی بہت ساری چیزیں بچے اپنے گھر میں سیکھتے ہیں ٹی وی کی وجہ سے, وائلنس, لڑائی جھگڑے ساتھ, یہ ساری چیزیں آتی ہیں. بہرحال یہ جو بہت ساری باتیں جو بتائی میں نے نا, یہ بہت لمبا ٹاپک ہے اور وقت بہت کم ہے. تو اس لیے جو ہے اپنے بچوں کو ہم جو جو عادتیں ہمارے بچوں میں آتی ہیں وہ ساری ہم دیکھیں, اور ایک ایک عادت کو اپنے بچوں سے اسے نکالنے کی کوشش کریں. اور اس میں صرف ماں باپ نہیں, اس میں دیکھیں سب لوگ ہیں, چاہے وہ ماں باپ ہوں, والدین ہوں, چاہے ٹیچر ہوں, سب کو ہمارے نبی نے گائیڈ کیا ہے, رہبری دیا ہے کہ کیا کرنا چاہیے. سب کو اصلاح کرنے میں, بچوں کی تربیت کرنے میں, والدین بھی اور اسی کے ساتھ ساتھ جو اساتذہ ہیں ان کے لیے, سب کے لیے بھی یہ ذمہ داری ہے کہ بچوں کی تربیت میں جو تعلیم ہمارے نبی نے دی ہے, خاص طور پہ بھائی سکھانے میں ہمارے نبی نے کیسے سکھایا بچوں کو, وہ ہم چیزیں اپنائیں. اور جن چیزوں سے نبی نے منع کیا ہے ان چیزوں سے بچیں. بہت ساری چیزیں ہیں, تو ایک آٹھ دس باتیں اور تھیں لیکن میں چھوڑ رہا ہوں اس پہ کہ بھائی کیا ہدایت ہے. ماں باپ اگر اپنے بچوں کو تربیت کرنا چاہتے ہیں, یا ٹیچر کے لیے کیا ہدایات نبی کی ہیں یا کتاب و سنت میں ملتی ہیں, انشاءاللہ کبھی موقع ملا اس کو دیکھیں گے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو جو ہے بچوں کی تربیت یا اپنی اولاد کی تربیت کرنے میں جو اسلامی آداب ہیں یا اسلامی جو تعلیم ہیں اس کے مطابق اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اپنی اولاد کی اسلامی تربیت کرنے کی توفیق دے, اور اللہ تعالی ہمیں جو بھی غیر اسلامی تہذیب یا غیر اسلامی جو چیزیں ہیں اپنے بچوں کو اس سے بچانے کی توفیق دے. آمین. تقبل یا رب العالمین. السلام علیکم. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.